حضرات بغیر کسی تمہید کے گزارش ہے امین صاحب تشریف لے آئیے، نعرہ سلوات پڑھیں جی، مطلب سب پڑھ لیں اور ایک ایک کتاب پڑھیں گے ہم لوگ، بس دو دو منٹ نعرہ سلوات پڑھیں آپ حضرات۔ نعرہ سلوات پڑھیں ایک بار۔ بطور اصلاح پیش کر رہا ہوں چند اشعار۔ جہیں گے سرو بھائی، نہ شور نہ شرابہ نہ ہنسنا پسند ہے، نہیں ٹھیک ہے، نہ شور نہ شرابہ نہ ہنسنا پسند ہے، ہم کو فقط حسین پہ رونا پسند ہے، ہم کو فقط حسین پہ رونا پسند ہے، ہم کو فقط حسین پہ رونا پسند ہے۔ یہ بھی شعر ٹھیک ہے، ارے سلوات، ہم کو فقط حسین پہ رونا پسند ہے۔ اب ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہم کو فقط حسین پہ رونا پسند ہے، اور کچھ لوگوں کو مسوری اور شملہ پسند ہے۔ لیکن ساجد بھائی، لیکن ہماری قوم میں جتنے لوگ بھی، عورتوں میں خاص طور سے جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے، وہ کہیں گھومنے کی خواہش نہیں رکھتا، سیدھے کربلا جاتا ہے۔ اس پس منظر میں میں یہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ کچھ لوگوں کو مسوری اور شملہ پسند ہے، لیکن ہمیں حسین کا روضہ پسند ہے، لیکن ہمیں حسین کا روضہ پسند ہے۔ اور یہ بھی شعر، رنگت کا بھید بھاؤ ذرا بھی یہاں نہیں، رنگت کا بھید بھاؤ ذرا بھی یہاں نہیں، شبیر کو بھی جون کا چہرہ پسند ہے۔ اور اے کثرت نماز انا میں نہ ڈوب تو، اے کثرت نماز انا میں نہ ڈوب تو، توحید کو حسین سا سجدہ پسند ہے، توحید کو حسین سا سجدہ پسند ہے، اور شیطان پہ لان کرتا ہے قرآن میں خدا۔ آخری شعر، شیطان پہ لان کرتا ہے قرآن میں خدا، اس واسطے مجھے بھی تبرع پسند ہے۔ شکریہ حضرات۔ شبیر کو تو جو ان کا چہرہ پسند ہے، بھائی سبحان اللہ، بہت اچھے اچھے اشعار پیش کر رہے تھے۔